अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। अपना ख्याल आप खुद रखा करें, क्योंकि अगर आप अपना ख्याल नहीं रखेंगे तो कोई भी आपका ख्याल नहीं रखेगा। आज का मेरा टॉपिक जिस पे मैं बात करना चाह रही हूँ वो है, अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं, ज़ाहिर है आप उसको अपनी ज़िंदगी में भी शामिल करना चाहते होंगे, क्योंकि जब भी आप किसी से मोहब्बत करते हैं और एक सच्ची मोहब्बत का अंजाम क्या होता है? शादी। और आप उससे शादी करना चाहते हैं, और अगर ये 3 बातें जो अभी मैं आपको बताने वाली हूँ आपके लवर में मौजूद हैं, जिससे आप शादी करना चाहते हैं उसमें मौजूद हैं, तो वो आपके पाँव भी क्यों ना पड़ जाए, उससे शादी मत कीजिएगा, वरना सारी ज़िंदगी आप पछताएंगे। शादी के बाद भी आप पछताएंगे और वो आपको खून के आंसू रुलाएगा। इसलिए इन तीनों चीज़ों को देख लें, अगर उनके अंदर ये हैं तो उनसे शादी मत कीजिएगा, और हो सकता है तो अभी उनसे अलग हो जाएं। सबसे पहले तो वो इंसान जो पहले किसी और से मोहब्बत का दावेदार था और अब आपसे मोहब्बत का दावेदार है, तो ऐसे इंसान से शादी मत कीजिएगा। क्यों? ये मैं आपको जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल, अब देखिए एक इंसान के पास एक घर है और वो काफ़ी ज़्यादा पुराना है, वो उसमें रह रहा है और वो कहता है कि मुझे अपने घर से बहुत प्यार है। ठीक है, मतलब कि उसकी दरो दीवार बिल्कुल गिरने वाले हैं, उसमें लकड़ी के दरवाजे लगे हुए हैं, लेकिन वो कहता है कि मुझे इससे बहुत प्यार है। कुछ अरसे के बाद उसको अपॉर्चुनिटी मिलती है, उसके फाइनेंशियल हालात बेहतर होते हैं और वो एक नया घर परचेज़ कर लेता है। तो वो क्या कहता है कि पहले वाला घर जो था उससे ये बहुत अच्छा है, एक्चुअल में तो मुझे इस घर से प्यार है, क्योंकि ये तो हवादार है, यहाँ तो प्रॉपर रोशनी का इंतज़ाम है, जबकि वहाँ पे तो ऐसा नहीं होता था। ये तो यहाँ पे मतलब हर फैसिलिटीज़ है जो कि वहाँ पे मौजूद नहीं थी। तो वो कहता है कि मुझे इस घर से प्यार है। तो आपको क्या लगता है कि उसको इस घर से प्यार है या उस घर से प्यार है? तो एक्चुअल में उसको किसी घर से भी प्यार नहीं है। उसको जिसमें ज़्यादा फैसिलिटीज़ नज़र आई, उसको जिसकी तरफ अपॉर्चुनिटी ज़्यादा नज़र आई, जहाँ पे थी उसने अवेल कर ली, उसको उससे प्यार हो गया। ठीक है, तो इसी तरह से जब उसको ज़्यादा उसके पास पैसे होंगे या वो इतना उसके पास इतना फाइनेंस होगा, तो वो क्या करेगा, तीसरा घर परचेज़ कर लेगा और वो सेकंड वाले में ये कह के खामी निकालेगा कि भाई उसमें तो एसी मौजूद है, इसमें तो एसी मतलब इस नए वाले में तो एसी मौजूद है, पुराने वाले में तो एसी नहीं था। तो वो बोलेगा कि मुझे तो इससे मोहब्बत है। तो एक्चुअल में क्या है कि उसको मोहब्बत किसी से भी नहीं है, वो सिर्फ अपनी ज़रूरियात को देख रहा है, अपनी नीड्स को देख रहा है। ठीक है, और जो जो उसको अपॉर्चुनिटी मिल रही है वो उसको अवेल कर रहा है। तो सेम ऐसा ही होता है कि जब कोई इंसान आपसे मोहब्बत का दावेदार होता है और वो ये कहता है कि मैं पहले वाले से बहुत मोहब्बत करता था, मैं तो पूरी दुनिया उसके लिए छोड़ने को तैयार था, लेकिन उसकी इस खामी की वजह से या उसकी इस गलती की वजह से मैंने उसको छोड़ दिया, तो वो गलत बोल रहा है। पहले तो आप इस चीज़ पे यकीन करें कि कभी भी कोई भी इंसान जो किसी से बेइंतहा मोहब्बत करता है, वो उसको उसकी खामी की वजह से नहीं छोड़ सकता, वो कभी भी उसको नहीं छोड़ सकता। क्यों? क्योंकि मोहब्बत आपको सेक्रीफाइज़र बना देती है। जब आप किसी से मोहब्बत करते हैं आप उसे कभी भी नहीं छोड़ सकते, छोटी मोटी गलतियों के लिए तो कभी भी नहीं छोड़ सकते, क्योंकि आपको तो उसकी गलतियाँ नज़र ही नहीं आती। मोहब्बत की तो पहली निशानी ही ये होती है कि आपको अपने महबूब की खामी, उसकी गलती कभी नज़र ही नहीं आती, आप उसको छोड़ ही नहीं सकते। लेकिन यहाँ पे कुछ मेरे बहन भाई ऐसे भी होंगे जो कहेंगे कि देखिए अगर उसने बेवफ़ाई कर दी तो बेवफ़ाई की कोई माफ़ी नहीं है। तो ठीक है, मैं एग्री हूँ, बेवफ़ाई की कोई माफ़ी नहीं है। अगर उन्होंने बेवफ़ाई की है और उन्होंने छोड़ दिया तो एक्सेप्टेड, उन्होंने छोड़ दिया। लेकिन आप मुझे ये बताएं कि मोहब्बत क्या बार बार होती है? मोहब्बत सिर्फ़ एक दफ़ा ही होती है। और अगर वो उससे मोहब्बत करते थे तो पहली बात तो ये है कि उसकी सारी खामियों को निगलेक्ट करेंगे, उसकी हर खामी के साथ, उसकी हर बुराई के साथ उसको कबूल करेंगे, क्योंकि बुराई तो उनको नज़र ही नहीं आनी उसमें। और इन केस अगर वो उसने बेवफ़ाई की है और वो मजबूर हो गए उसको छोड़ने पे, तो वो छोड़ तो देंगे, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, वो दोबारा कभी मोहब्बत नहीं कर सकते। आप जब किसी दूसरे बंदे से कहते हो कि आज मैं उससे ज़्यादा तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तो ये गलत है। ज़रूरत हो सकती है, नीड हो सकती है, आदत हो सकती है, अंडरस्टैंडिंग हो सकती है, लेकिन दोबारा मोहब्बत नहीं हो सकती। मोहब्बत सिर्फ एक दफ़ा ही होती है, दोबारा नहीं हो सकती। तो जो इंसान आपको ये कह रहा होता है कि वो आपसे मोहब्बत करता है, तो वो गलत बोल रहा होता है, क्योंकि आपसे पहले वो किसी से मोहब्बत करता था, अब आपसे मोहब्बत करता है, और आपके बाद वो किसी और से मोहब्बत करेगा यही बोल के कि आप में ये खामी है। और कल अगर इन केस आपकी शादी हो भी जाती है तो वो भूलेगा कि मेरी बीवी तो गुस्सा बहुत करती है और उसको किसी और से मोहब्बत हो जाएगी। एक्चुअल तो क्या है
کہ وہ ایک پوری سیریز میں ایک ہی پیٹرن کو فالو کر رہا ہے اور وہ اسی پیٹرن کو فالو کرے گا. وہ کہتے ہیں نا، وہ میرے پہلے بھی کسی اور کا تھا، وہ میرے پہلے بھی کسی اور کا تھا، وہ میرے بعد بھی کسی اور کا ہوگا. تو مطلب یہ کہ جو آپ سے پہلے کسی اور کا تھا اب آپ کا ہے، آپ کے بعد وہ کسی اور کا ہوگا. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ایک ایسے انسان سے شادی کر لیں جو آپ کو ڈائریکٹلی بولے کہ میں کسی سے محبت کرتا تھا، اس نے میرے ساتھ بے وفائی کی، میں آپ سے محبت نہیں کرتا، لیکن آپ کے ساتھ میری انڈرسٹینڈنگ ہے، میں آپ کے ساتھ شادی کرنے کو تیار ہوں. یہ اس سے 1000 گنا زیادہ بہتر انسان ہے اور اس کو آپ اپنا لائف پارٹنر بنا سکتے ہیں. اور سیکنڈلی، کبھی کسی ایسے انسان سے شادی مت کریں جو آپ کو بولے میں آپ سے محبت کرتا تھا، محبت کرتا ہوں اور محبت کرتا رہوں گا، لیکن میں آپ سے شادی نہیں کر سکتا، کسی بھی مجبوری کی بنا پہ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتا. آپ لوگ یہاں پہ کیا مسٹیکس کرتے ہو؟ آپ اس کو زیادہ کیئر دیتے ہو، توجہ دیتے ہو، پیار دیتے ہو، اس کو اپنے ساتھ اٹیچ کر لیتے ہو کہ شاید وہ میرا بن جائے. اور واقعی ایسا ہوتا بھی ہے کہ وہ بندہ آپ کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے. آپ جب دوبارہ اس کو بولتے ہو کہ مجھ سے شادی کرو گے تو وہ انسان بولتا ہے کہ نہیں. تو ایک وقت آتا ہے کہ آپ مجبور ہو کے بولتے ہو کہ ٹھیک ہے میں آپ کو چھوڑ رہا ہوں، کیونکہ ظاہر سی بات آپ نے تو اپنی لائف میں آگے جانا، آپ نے تو شادی کرنی ہے. تو وہی انسان واپس آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ نہیں میں تو آپ کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا، میں آپ کے ساتھ شادی کرنے کو تیار ہوں. اور آپ کو لگتا ہے کہ لو جی اس کو تو مجھ سے محبت ہوگی. تو ایسا نہیں ہوتا. وہ وقتی تھوڑا ایموشنل ہوتا ہے، وہ جذباتی پن کی وجہ سے آپ کو کھونا نہیں چاہتا، وہ اس اٹیچمنٹ کی وجہ سے آپ کو کھونا نہیں چاہتا، وہ اس محبت کی وجہ سے آپ کو کھونا نہیں چاہتا جو آپ سے اس کو مل رہی ہے. اور جیسے ہی آپ پھر سے ایک پروسیس میں آئیں گے، اس نے ہاں بولی، تو آپ یقین کریں اگر آپ کی منگنی ہوگی ہے تو 6 منتھس کے بعد آپ کی منگنی ٹوٹ جانی ہے. کیونکہ دیکھیں آپ نے اس بندے پہ اپنا فیصلہ امپوز کیا، آپ نے اپنی محبت کو اس انسان کے اوپر امپوز کیا. تو جیسے ہی آپ دوبارہ ایک ریلیشن شپ میں آئیں گے وہ کبھی بھی اسٹیپ بیک کر جائے گا، کیونکہ وہ اس کا اپنا ڈیسیجن نہیں ہے. آپ نے کبھی اس بچے کو دیکھا ہے جس کو ماں باپ میڈیکل میں ایڈمیشن کروا دیتے ہیں، وہ 100 سال کا بھی ہو جاتا ہے تو وہ کیا بولتا ہے، میں تو انجینئرنگ کرنا چاہتا تھا تو پیرنٹس نے مجھے میڈیکل میں بھیج دیا. تو سیم ایسے ہی جب ایک انسان آپ سے شادی کا ڈیسیجن نہیں لے پا رہا تھا، آپ نے کیا کیا، اپنے ڈیسیجن کو اس کے اوپر امپوز کیا، اس کو فورسفلی آپ نے اپنے ساتھ شادی کرنے پہ مجبور کیا. تو وہ بھی ایسے ہی کرے گا. وہ جیسے ہی اس کو ذرا سی کوئی مشکلات آئیں، کوئی مسئلہ آیا تو وہ سارا بلیم آپ کے اوپر ڈالے گا. وہ کبھی بھی کسی بھی وقت اسٹیپ بیک کر لے گا. تو ایسے انسان سے بھی شادی مت کیجیے گا، ورنہ وہ ساری زندگی آپ کو یہی طعنہ دیتا رہے گا کہ میں تو شادی نہیں کر سکتا تھا، میں تو یہ نہیں کر سکتا تھا، لیکن تم نے مجھے ان مشکلات میں ڈالا ہے. جب تک دوسرا بندہ خود اپنی مرضی سے آپ سے شادی کے ڈیسیجن نہ لے تو اس کے ساتھ اس کو کبھی بھی فورسفلی شادی کے لیے اس کو مجبور نہ کرے. تھرڈ، وہ پرسن جو آپ کو بولتا ہے کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں لیکن میں کسی مجبوری کی وجہ سے سب کے سامنے شادی نہیں کر پا رہا، آپ مجھ سے نکاح کر لیں، ٹھیک ہے، اور بعد میں گھر والوں کو بتا دوں گا. وہ کوئی بھی مجبوری ہو سکتی ہے، وہ کہہ سکتا ہے کہ میں ابھی فائنینشلی اسٹیبل نہیں ہوں، میری اچھی جاب نہیں ہے، ابھی میں نے گھر نہیں بنایا، ابھی میری بڑی بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں. وہ کوئی بھی پرابلم ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی ریزن دے کے آپ کو کہہ سکتا ہے کہ آپ جو ہے وہ مجھ سے نکاح کر لیں، صحیح وقت آنے پہ میں سب کو بتا دوں گا. تو بھی یہ غلطی مت کیجیے گا، بالکل بھی یہ غلطی مت کیجیے گا، کیونکہ یہ آپ کو بہت بھاری پڑنے والی ہے. ایسا انسان جو آپ دیکھیں آپ کے لیے آج سٹینڈ نہیں لے پا رہا وہ کل بھی سٹینڈ نہیں لے پائے گا. جو آج آپ کے لیے کچھ نہیں کر پا رہا وہ کل بھی آپ کے لیے کچھ نہیں کر پائے گا. اور ایسے رشتے جو کہ چھپ چھپی کے بنتے ہیں وہ ٹوٹ بھی ایسے ہی جاتے ہیں. آپ نے کبھی دیکھا کہ اتنا مشکل کیوں ہے ہسبینڈ وائف کا رشتہ توڑنا؟ کیونکہ وہ صرف 2 بندوں کا رشتہ نہیں ہوتا، وہ ایک فیملی کا رشتہ ہوتا ہے. توڑتے ہوئے انسان سوچتا ہے کہ میری فیملی کیا کہے گی، میرے بہن بھائی کیا سوچیں گے کہ میں کمپرومائز نہیں کر پایا، لوگ کیا کہیں گے، میرے چاچو کیا بولیں گے، میرے انکلز کیا بولیں گے، میرے کزنز کیا بولیں گے. آپ ہر چیز کو سوچتے ہو، سوسائٹی کیا بولے گی، آپ ہر چیز کو دیکھتے ہو، پھر کوئی ڈیسیجن لیتے ہو. لیکن جہاں پہ کوئی انوالو ہی نہیں ہے، وہ ریلیشن شپ ایک ٹھیک ہے، نکاح ہے ان کا جائز رشتہ ہے، لیکن جب ایک ریلیشن شپ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے تو وہ جتنی خاموشی سے بنتا ہے اتنی خاموشی سے ٹوٹ جاتا ہے. ذرا سا مسئلہ ہوتا ہے کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا اور ان کا ریلیشن شپ ختم ہوا ہوتا ہے. اور اگر یہ باتیں آپ کے لور میں ہیں تو خدا را ان سے شادی مت کیجیے گا، کیونکہ ساری زندگی نہیں تو آپ کو پچھتانا پڑے گا، آپ کو رونا پڑے گا.
ایسے بندے سے کبھی بھی شادی مت کیجیے گا، یا ایسی بندی کے ساتھ کبھی بھی شادی مت کیجیے گا۔ میں جو ویڈیو بناتی ہوں اس کو بہت دھیان سے سنا کریں اور سمجھا کریں، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو آپ کے ارد گرد ہی ہوتے ہیں اور اسی طرح کے مسائل سے نمٹ رہے ہوتے ہیں، تاکہ آپ ان کو بتا سکیں کہ وہ کیا ڈیسیژن لیں نیکسٹ لائف میں۔ امید آج کی ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ میں نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ آؤں گی۔ اس نچیز کو اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔